तबस्सुम उर्दू चैनल में आपका उस्ताद तारिक तबस्सुम हाज़िर खिदमत है। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, आज हम अल्लामा इकबाल के तसव्वुर खुदी को पढ़ेंगे। ये एक ऐसा उन्वान है, ऐसा मौजू है जिस पे तलबा के ज़हनों में बहुत सी उलझनें हैं। हमारी फ़लसफ़ियाना किताबों में इसको समझना मुश्किल हो जाता है, क्योंकि वहाँ पे जो ज़ुबान इस्तेमाल हुई है वो ज़रा फ़लसफ़ा और अदब की गहराइयों में जाकर बयान हुई है, जबकि आज के दौर का तालिब इल्म उसको समझ नहीं पा रहा होता कि अल्लामा इकबाल का तसव्वुर खुदी असल में है क्या। तो आइए मैं आज आपको इस तसव्वुर को आज के जदीद तकाज़ों के मुताबिक आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। इसकी ज़ुबान आपके लेवल पर आकर और इसके कंसेप्ट्स आपके मुताबिक आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। ये ऐसा मौजू है कि अगर हम इसको समझ जाएं तो चाहे हमारा ताल्लुक़ दुनिया की किसी भी कौम से हो, हम अपने काम में और अपने पेशे में तरक्की करते चले जाएंगे। तो शुरू करते हैं अल्लामा इकबाल का तसव्वुर खुदी। अल्लामा इकबाल ने सबसे पहले अपने तसव्वुर खुदी में जिस लफ्ज़ का इस्तेमाल किया, जिस तसव्वुर को समझाने की कोशिश की, वो है एहसास ज़ात, या इसको हम तय्युन ज़ात भी कहते हैं। अब ये फ़लसफ़ियाना ज़ुबान है, इसे मैं आपके लिए आसान करता हूँ। इसका मतलब है सेल्फ़ अवेयरनेस, यानी इस दुनिया में जो भी शख्स आता है उसके ज़िम्मे अल्लाह ताला ने कोई काम लगाया है, वरना अल्लाह की कोई भी मखलूक बेकार नहीं, और इंसान तो अशरफुल मखलूक़ात है। तो उसके ज़िम्मे एक ज़िम्मेदारी है जिसको अदा करने के लिए अल्लाह के इस कायनात के निज़ाम में हर इंसान उसकी इस कायनात के अंदर एक फ़र्ज़ की अदायगी के लिए आया है, जो कि दूसरे लोगों की आसानी के लिए है, जिससे लोगों का भला होना है। तो इस दुनिया में आकर हमें वो समझना है कि हम किस लिए आए हैं, मैं इस दुनिया में क्यों आया हूँ। गालिब कहते हैं कि न था कुछ तो खुदा था, कुछ ना होता तो खुदा होता, डबोया मुझको होने ने, न होता मैं तो क्या होता। आखिर मैं क्यों आया हूँ दुनिया में? मेरे ज़िम्मे एक काम है, एक फ़र्ज़ है जो मैंने अदा करना है। अगर ये चीज़ मैं समझ जाऊँ तो मैं अपना हक़ अदा करूँगा इस दुनिया में रहने का, और अगर ना समझ पाऊँ तो फिर मैं वक्त के ज़िया के सिवा कुछ नहीं कर रहा। तो ये छोटी सी बात है जो अल्लामा इकबाल के तसव्वुर खुदी का मग़ज़ है। तो एहसास ज़ात यानी सेल्फ़ अवेयरनेस, एक तालिब इल्म की ज़िंदगी में सेल्फ़ अवेयरनेस कब शुरू होती है? आम तौर पर हम इसको आसानी के साथ समझ सकते हैं, वो मकाम है मैट्रिक के बाद, क्योंकि मैट्रिक के बाद हमारे सामने आम तौर पर 5 रास्ते खुलते हैं। हमारे यहाँ FA है, हमारे यहाँ इंजीनियरिंग है, हमारे यहाँ प्री मेडिकल है, ICS के कोर्सेज़ हैं, ICOM है, और इसी तरह कुछ टेक्निकल शोबे हैं जिनके अंदर हमने अपनी तालीम मुकम्मल करनी होती है। तो यहाँ पे सेल्फ़ अवेयरनेस शुरू होती है। अगर हम अपनी ज़ात को पहचान कर अपने अंदर मौजूद सलाहियतों के ऐन मुताबिक अपने कैरियर का आगाज़ करेंगे तो हम इंशाल्लाह कामयाब होंगे, और अगर ऐसा नहीं करेंगे तो हम उस कोर्स में फ़ेल हो रहे होंगे, जिसका नुकसान हमें पूरा साल भुगतना पड़ेगा, और हम एक साल अपनी फैमिली समेत पीछे चले जाएंगे। लिहाजा अगर इकबाल के तसव्वुर यानी सेल्फ़ अवेयरनेस को यहाँ पर अपने जहन में लाया जाए और हम सही रास्ते का तयन करें तो हम एक कामयाब डॉक्टर बनेंगे, हम एक कामयाब इंजीनियर बनेंगे, हम एक पायलट बनेंगे, हम पुलिस ऑफिसर बनेंगे, हम एक उस्ताद बनेंगे। जो भी शोबा होगा हम उसको बेहतरीन तरीके से उसका हक़ अदा करेंगे। तो ये था पहला मरहला, एहसास ज़ात। इसके बाद इकबाल के तसव्वुर खुदी का दूसरा मरहला क्या है? दूसरा मरहला है तरबियत ज़ात।
اور اس پہلے مرحلے کے لیے جو کہ احساس ذات تھا، علامہ اقبال نے کہا کہ اپنے من میں ڈوب کر پا جا سراغ زندگی، تو اگر میرا نہیں بنتا نہ بن، اپنا تو بن۔ اور دوسرا مرحلہ تربیت ذات ہے، اس کو ہم آج کی زبان میں آپ کی آسانی کے لیے کیا لفظ بولوں گا، وہ ہے ٹریننگ پروسیس۔ یعنی آپ نے جب پہچان لیا کہ مجھ میں کیا خوبی ہے، میں نے ڈاکٹر بننا ہے، میں نے انجینئر بننا ہے، میں نے پائلٹ بننا ہے، تو اب اس کی ٹریننگ شروع ہو جاتی ہے۔ یہ تربیت کے مراحل، یہ ٹریننگ کے پروسیس آپ کے جتنے بھی سال کے، چاہے وہ بی ایس ہے، چاہے وہ اے ڈی ایس ہے، کوئی بھی کورس ہے، چاہے وہ ماسٹر ڈگری ہے، اس کو مکمل محنت کے ساتھ، کیونکہ علامہ اقبال کہتے ہیں کہ عشق اخلاص فی العمل کا نام ہے، اگر آپ اپنے کام کو پوری محنت اور تگ و دو کے ساتھ کریں گے تو یہ اللہ کے ہاں عشق کا مقام پاتا ہے۔ اور تربیت ذات کے درمیان جو خاص چیز اپنے ذہن میں رکھنی ہے وہ اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت ہے، کہ اگر ہم اس اطاعت سے نکل کر تربیت حاصل کریں گے تو وہ گمراہی ہے۔ جیسے کہ اقبال کہتے ہیں کہ جلال پادشاہی ہو کہ جمہوری تماشا ہو، جدا ہو دین سیاست سے تو رہ جاتی ہے چنگیزی۔ یعنی اللہ کے دین سے ہٹ کر جب ہم، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقوں سے ہٹ کر جب ہم تربیت حاصل کریں گے تو وہ گمراہی ہے۔ جیسے جو ڈاکو بنتے ہیں، جو چور بنتے ہیں، وہ بھی تو ٹریننگ لیتے ہیں۔ تو ٹریننگ، تربیت اللہ اور اللہ کے رسول کے اطاعت کے زیر سایہ ہوگی تو پھر وہ صحیح تربیت ذات ہے۔ تیسرا مرحلہ علامہ اقبال کا تصور خودی کا کیا ہے؟ نیابت الہی۔ نیابت الہی کا مطلب ہے اللہ کا نائب بننا، یعنی وہ فرض جس کو ادا کرنے کے لیے اللہ نے ہمیں دنیا میں بھیجا ہے، اس فرض تک آپ پہنچ گئے، آپ نے اپنی ٹریننگ مکمل کر لی، آپ انجینئر بن گئے، ڈاکٹر بن گئے، پائلٹ بن گئے، استاد بن گئے، وکیل بن گئے، جو بھی کام آپ کے ذمہ اللہ نے لگایا تھا آپ اس درجے پر پہنچ گئے۔ اب آپ کا اصل فرض شروع ہوا۔ اب آپ نے کیا کرنا ہے؟ اللہ کا نائب بن کر اللہ کے بندوں کے لیے جینا ہے۔ اور اس مقام پر پہنچ کر اقبال کیا کہتے ہیں کہ خدا کے عاشق تو ہیں ہزاروں، بنوں میں پھرتے ہیں مارے مارے، میں اس کا بندہ بنوں گا جس کو خدا کے بندوں سے پیار ہوگا۔ تو یہاں پہنچ کر آپ نے کیا کرنا ہے؟ پچھلے دونوں مراحل، یہاں مزے کی بات اقبال کے تصور خودی میں یہ ہے کہ پہلے دونوں مراحل یعنی احساس ذات اور تربیت ذات، یہ دونوں کے دونوں آپ کے اپنے لیے ہیں۔ ان دونوں میں آپ اپنے لیے کوشش کرتے ہیں، اپنی پہچان کرنا اور اپنی تربیت کرنا۔ لیکن تیسرا مرحلہ جو نیابت الہی کا ہے، اس میں آپ اللہ کے بندوں کے لیے جیتے ہیں۔ اب آپ کی اپنی ذات ختم ہو جانی چاہیے، آپ کی پوری زندگی، آپ کی پوری کوشش اللہ کے بندوں کی رضا کے لیے ہونی چاہیے، ان کے فائدے کے لیے ہونی چاہیے۔ تو اس صورت میں آپ صحیح نائب حق بن جائیں گے، اللہ کے صحیح بندے بن جائیں گے۔ اور جب آپ یہ مقام حاصل کریں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کو ایک اعزاز، ایک انعام عطا کرے گا جو مرد مومن یا مرد حق یا مرد کلندر یا مرد درویش کا مقام ہوگا، جو علامہ اقبال نے اپنے اس فلسفے میں استعمال کیے الفاظ۔ تو جب آپ یہ مقام پا لیں گے تو اب اقبال کہتے ہیں کہ خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے۔ اس مقام پہ پہنچ کر اللہ اپنے بندے سے پوچھے گا کہ اے میرے مرد مومن، اے میرے مرد حق، اب تو بتا جو تو چاہتا ہے میں وہ کروں گا۔ کیا خوبصورت حدیث ہے کہ ایک اللہ کی رضا ہے اور ایک بندے کی رضا ہے۔ ہونا تو وہ ہے جو اللہ کی رضا ہے، اور اگر بندہ کرے وہ جو اللہ کی رضا ہے تو پھر اللہ کرے گا وہ جو بندے کی رضا ہے۔ تو یہ وہ مقام ہے۔ اور اس تصور خودی کی اس پوری کہانی کے اندر اقبال یہ چاہتے ہیں کہ مرد مومن بن کر ہم اللہ کی رضا کا حق ادا کریں اور اس دنیا میں آ کر اپنا وہ فرض پہچانیں جس کے لیے اللہ نے ہمیں اس دنیا میں پیدا کیا اور بھیجا۔ تو تصور خودی کو میں نے بہت آسان زبان میں اور جدید انگریزی زبان کے الفاظ کے ساتھ جدید تقاضوں کے مطابق آپ کو سمجھایا ہے۔ تو اے طالب علموں،
آپ سب اس کو اپنی زندگیوں میں لاگو کرو تو انشاءاللہ کامیابیاں آپ کے مقدر ہوں گی۔ اور میں اپنی اس بات کا اختتام اقبال کے اس شعر پہ کرتا ہوں کہ کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا، لوح و قلم تیرے ہیں۔